बड़ा प्रोजेक्ट कैसे आप इसको मुमकिन कर पाएंगे, क्या आपकी तवक्कुआत हैं? राय साहब ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि ये फैक्ट्री तो बन नहीं रही। अब मेरे पास 22 बेटे हैं, तो मैं चाहता हूँ चकवाल के जो कोई भी यतीम बच्चा तालीम से महरूम ना रहे, तो उस हवाले से काम कर रहा हूँ। 6 करोड़ का तखमीना है, तो इसको हमने ना ट्रंचेस में किया है कि एक ईंट की कीमत 100 रुपए, 1000 बंदा मुझे मिल गया है जिन्होंने 100 दे दिया है। अब 5,99,000 बंदे मुझे चाहिए जो 100 डोनेट करें, और मैं यहाँ पे एक दिन राजा साहब आप आए तो हम लोगों को दिखाएं कि ये अदारा चकवाल में यहाँ खड़ा हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं राजा तनवीर हैदर और आप देख रहे हैं उर्दू टन। नाजरीन, आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे परवरिश हॉस्टल के बच्चों से, जहां पे उन्हें मुकम्मल तालीम और तरबियत और जो है दीनी और इस्लामी जो है तालीम भी दी जाती है, और यहाँ पर उनको जो है मुकम्मल एक घर का माहौल फराहम किया जाता है। इस इदारे में आज हम पहुँच चुके हैं। यहाँ पे अंदर देखते हैं कि बच्चे किस तरह से जो है वो अपनी जो है तमाम एक्टिविटीज़ करते हैं, और इदारे के CEO और जो फाउंडर हैं उनसे भी मुलाकात करते हैं। चले हमारे साथ। नाजरीन, हमारे साथ इस वक्त जो है परवरिश हॉस्टल के CEO एंड फाउंडर मौजूद हैं, राशिद मिन्हाज साहब। इनसे इस जो नया प्रोजेक्ट ये लॉन्च करने के लिए जा रहे हैं, इसके बारे में तमाम तफसीलात जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया राज साहब, थैंक यू सो मच। परवरिश का जो हमारी न्यू साइट है, अभी हम यहाँ पे खड़े हैं, 12 कनाल की सर ये अराजी है, और इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह यहाँ पे 250 जो आर्फन बच्चे हैं चकवाल के, इनकी ये कैपेसिटी बनने जा रही है। और इसका जो हमारा ग्राउंड लेवल का सर तखमीना आया है ना, वो है तकरीबन 6 करोड़ के लगभग। जी अच्छा सर, हमें ये बताएं, क्योंकि आप ऑलरेडी एक अपना जो घर है वो भी परवरिश जो हॉस्टल उसको दे चुके हैं, तो ये यहाँ पे जो ज़मीन है ये किसने आपको प्रोवाइड की है? सर ये जो लैंड है ये मेरे मामों ने, मेरी ननिहाल फैमिली ने, मेरी खलाओं ने मुझे ये डोनेट की है। उन्होंने कहा कि आपके ज़ौक़ को देखते हुए कि जो आप यतीम बच्चों की एजुकेशन पे काम कर रहे हैं, तो उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह अपनी आबाई जितने बहन भाई थे उन्होंने हमें अल्हम्दुलिल्लाह डोनेट कर दिए। जी ठीक हो गया। अच्छा सर, ये हमें बताएं कि इस बारे में ये जो आपने 6 करोड़ रुपए का तखमीना बताया है, इसकी लागत है, तो ये किस तरह मुमकिन होगा कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट कैसे आप इसको मुमकिन कर पाएंगे, क्या आपकी तवक्कुआत हैं? राय साहब ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि ये फैक्ट्री तो बन नहीं रही। ये तो मेरे बेटों के लिए, अब मेरे पास 22 बेटे हैं, तो मैं चाहता हूँ चकवाल के जो कोई भी यतीम बच्चा तालीम से महरूम ना रहे, तो उस हवाले से काम कर रहा हूँ। तो ये सर 6 करोड़ का तखमीना है, तो इसको हमने ट्रंचेस में किया है कि एक ईंट की कीमत 100 रुपए। तो अब ना रह क्या गया राज साहब, 1000 बंदा मुझे मिल गया है जिन्होंने 100 दे दिया है। अब 5,99,000 बंदे मुझे चाहिए जो 100 डोनेट करें, और मैं यहाँ पे एक दिन राजा साहब आप आए तो हम लोगों को दिखाएं कि ये अदारा चकवाल में यहाँ खड़ा हो चुके हैं। माशाल्लाह सर, ये तो आपने बड़ी टेक्निकल जो है वो बात बताई है, क्योंकि 6 करोड़ की रकम को आपने बहुत सारे लोगों में जो है वो तकसीम कर दिया। 100 रुपए ईंट का आपने जो है जबरदस्त हो गया। अच्छा ये बताएं, ये जो इमारत है ये चूंकि शहर से दूर है, तो इसके अभी तो जो है रोड्स वगैरह भी कच्चे हैं, उसके बारे में आपकी क्या तवक्कुआत है कि क्या आपकी आगे क्या चाहते हैं कि क्या होना चाहिए? सर अल्लाह पे बड़ा कभी यकीन है, एतमाद है, इंशाल्लाह तवक्कल है कि जिस जगह पे हम इंशाल्लाह आके बैठ के तो अल्लाह पाक इंशाल्लाह राह खोल देंगे। तो बाकी ये है कि हुकूमत से भी मैं पुरजोर मुतालबा करता हूँ कि हमारा यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी और रास्ते का प्रॉब्लम है, तो अगर अरबाब इख्तियार तक या कोई मुखैर बंदा हमारी आवाज़ पहुँचा दे तो हमारे लिए मामलात बहुत आसानी से ये सॉल्व आउट हो जाएंगे। जी ठीक हो गया। अच्छा सर, हमें ये बताएं कि यहाँ पे जो आपका काम वगैरह चल रहा है, जी इस सिलसिले में ये जो सामान है, अगर कोई बंदा कोई आपको सामान प्रोवाइड करना चाहे या कोई भी ऐसी चीज़, तो वो किस तरीके से आपसे जो है वो रब्ता करे? जी राय साहब, इसमें यह है कि हमारे जो परवरिश के जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो नीचे स्क्रीन पे भी चल रहे हैं अभी। तो किसी भी मद में हमें क्रश, रेत, बजरी, सीमेंट, किसी भी मद में आप अमाउंट शेयर कर सकते हैं, और ज़्यादा नहीं है। अगर आपके पास आप अहले खैर मतलब नेकी का काम करना चाहते हैं तो 100 रुपये डोनेट कर दें, आपका जो पैसा है इंशाल्लाह राइट प्लेस पे इंशाल्लाह लगेगा, और यहाँ पे जो ये आपके लिए एक मुस्तकिल सदका जारिया बनेगा। बाकी अगर आप अपने मरूमीन के नाम पे इसाले सवाब के लिए अपने एक कमरा बना के डोनेट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। 5 लाख उस कमरे की कीमत है। अगर एक बच्चे की रहायश की जो स्पेस है, एक बच्चे का जो बेड पे रहने का खर्चा है, मतलब वो उसकी स्पेस जो बनती है, उस पे 50,000 की लागत आ रही है। इसको हमने कैलकुलेट राय साहब प्रॉपर किया हुआ है।
تو اس میں کسی بھی مد میں جو جس بندے کی جتنی استطاعت ہے وہ ڈونیٹ کیا جا سکتا ہے اس میں. اچھا سر ہمیں بتائیں یہ جو بچیاں ہوتی ہیں ان کے لیے آپ کے پاس کیا انتظامات موجود ہیں, ان کو کہاں پہ آپ نے رکھا ہوا ہے, تعلیم وغیرہ کا ان کا سارا سسٹم جو ہے؟ راج صاحب ابھی کرنٹلی ہم بچوں کی ایجوکیشن پہ کام کر رہے ہیں, ان کی رہائش کھانے پینے پہ. تو بچیوں کا چکوال سٹی میں ایک ادارہ موجود ہے, ہمارے بڑے پیارے بھائی ہیں لیاقت صاحب وہ کر رہے ہیں, اور الحمدللہ ان کے پاس 200 کی کیپیسٹی ہے, اور ابھی کرنٹلی ان کے پاس 100 آرفن بچی وہ زیر تعلیم ہے. تو بچیوں کا کوئی بھی کیس ہمارے پاس آتا ہے, مطلب کچھ ہمارے پاس بچیاں ہیں, ان کے بچے ہیں جو ان کے بہنیں وہ بھی اس ادارے میں پڑھ رہی ہیں. تو بچیوں کو کوئی بھی کیس آئے تو ہم سے کنٹیکٹ کیا جا سکتے ہیں, ہم ان کو پراپر وہاں پہ رجسٹر کروا سکتے ہیں. ان فیوچر بھی انشاءاللہ اسپیس بنائیں گے بچیوں کے لیے الگ سیپریٹ, انشاءاللہ بن جائے گی. اچھا سر ہمیں اس بارے میں بتائیں کہ چونکہ آلریڈی آپ کے پاس ایک ادارہ چل رہا ہے جس میں آرفن بچے جو ہیں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, اب یہ جو آپ یہاں پہ نئی بلڈنگ جو آپ بنا رہے ہیں اس میں صرف یتیم بچوں کے لیے ہوگا یا اور بھی غریب یا نادار بچے وہ یہاں پہ اپنی تعلیم حاصل کر سکیں گے؟ راج صاحب اس طرح ہے کہ ہم نا کرنٹلی آرفن بچوں پہ کام کر رہے ہیں. ڈسٹرکٹ چکوال کا کوئی بھی یتیم بچہ جس کی عمر 10 سال سے کم ہو اس کی بچوں کی ایجوکیشن ہم اسپانسر کرتے ہیں. باقی یہ جو لیبر طبقہ ہے, جو پیشہ ہوا طبقہ ہے, اس کے لیے ہم نا ہوم بیسڈ اسکولنگ جو ہے اسپانسر کرتے ہیں. کرنٹلی میرے پاس نا جو لیبر طبقہ ہے, بٹھوں کے مزدور ہیں, ان کے بچے ہیں, تو میرے پاس 80 بچے بالکل مفت تعلیم حاصل کریں گے. ان کا ساری جو ترتیب ہے, ان کا یونیفارم, ان کی بکس, ایچ اینڈ ایوری تھنگ فری ہے. سب سے اہم بات یہ ہے کہ ابھی آپ نے بتایا کہ 10 سال سے کم عمر کے بچے جو ہے وہ آپ لیتے ہیں. اگر 10 سال سے اوپر عمر ہو تو پھر اس کو آپ کیا وجہ کیوں نہیں لیتے؟ اچھا سر یہ بڑا سوال ہے. 10 سال سے کم عمر بچہ جو ہے نا, ان کی تعلیم تربیت ان کو ایک ادارے میں ڈالنا بڑا آسان ہوتا ہے. تھوڑا سا جب بچہ بڑا ہو جاتا ہے اس کے لیے پرابلم وہ ادارے کے لیے بھی کھڑا کرتا ہے, اس کو تھوڑا سا اس ادارے میں لے کے آنا مشکل ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ اس کے لیے نا ہمارے مختلف اداروں سے MOU ہوئے ہیں. اگر 10 سال سے بھی زیادہ جس یتیم بچے کی عمر ہے, ہم سے کنٹیکٹ کریں. پاکستان سویٹ ہوم ہمارے بڑے بھائی ہیں زمر خان صاحب, ان کے پاس ہم بچے بھجوا دیتے ہیں, کیونکہ ہماری جو سسٹم ہے وہ ہمارا ایک SOP ہے, وہ 10 سال سے کم عمر بچوں کی لیتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت یہاں جو ادارہ ہے اس کا ایک ہونہار بچہ اور جو یہاں کا اچھا ماشاءاللہ جو شاگرد ہے ان کا وہ موجود ہے. ان سے جانتے ہیں ان کے ہاسٹل کے بارے میں, ان کی پڑھائی کے بارے میں, کس طرح یہ رہتے ہیں اور کس طرح یہاں پہ یہ تعلیم حاصل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے بیٹا, آپ ٹھیک ہیں؟ ٹھیک ہوں. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد سیف اللہ. محمد سیف اللہ. آپ یہاں پہ کتنا سو گیا تعلیم حاصل کر رہے ہیں؟ 1 سال. ماشاءاللہ. محمد سیف اللہ آج آپ ہمیں اپنے جو یہ ادارہ ہے اس کا وزٹ کروائیں گے؟ جی چلیں آئیں ہمارے ساتھ. آئے. ہاں جی. جی بیٹا یہ بتائیں اس بارے میں. یہ ہمارا لیور روم ہے, اس کے اندر 9 بچے ابھی لیٹ. تو یہ بتائیں یہ جو آپ یہ ڈبل ڈیکر ہے یہ کیا ہے؟ یہ ڈبل ڈیکر, ایک اوپر سوتا ہے تو ایک بچہ نیچے سوتا ہے. ٹوٹل یہاں پہ 9 بچے سوتے ہیں؟ جی. چلیں ہمیں اپنی وہ کپڑوں والی الماری وغیرہ بھی دکھا دیں. اچھا کپڑے سیٹ کرتے ہیں تو یہاں پہ سارے اپنی ٹیگ لگا کے رکھتے ہیں, اپنا سارا سیٹ اپ. نیچے کیا پڑا جوتے وغیرہ نیچے ہوتے ہیں, کپڑے وغیرہ اوپر. یہ خود بخود یہاں رکھتے ہیں جی. یا ان کو نہیں سارا خود کرتے ہیں. خود ان کو سارا علم ہوتا ہے؟ جی. یہ تمام ان خانوں میں یہ ان کے سامان پڑے ہوئے ہیں؟ جی. اچھا ہمیں اس والے روم کے بارے میں بتائیں بیٹا, یہ کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ یہ 10 بچوں کے لیے. ادھر بھی ڈبل ڈیکر ہے. یہ جو ہے یہ بیڈ یہ آپ کے بیڈ ہیں؟ نہیں ہمارے یہ والے چھوٹے بچوں کے لیے بیڈ ہے. اچھا چھوٹے بچے یہاں بڑا اوپر سوتا ہے تو چھوٹا نیچے سوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. آگے دکھائیں جی ادھر آئے جی. کیمرہ مین ہمارا آگے آئے, ہمارے ساتھ آ کے دکھائیں جی. یہ بتائیں بیٹا یہ جو ہے یہ رہائش کس کی ہے؟ یہ 2 بچوں کے لیے. ٹھیک ہے. فی بیڈ پہ 2 بچے سو جاتے ہیں؟ فی بیڈ پہ ایک بچہ سوتا ہے. اچھا ایک بچہ سوتا ہے. یہ 4 بچوں کی رہائش ہے یہاں جی. پہ بیڈ سے جو لگے ہوئے ہیں؟ جی. اور اس کمرے میں ٹوٹل کتنے بچے سوتے ہیں؟ 10. اچھا کتنے بجے آپ سوتے ہو؟ ہم 9 بجے سوتے ہیں. 9 بجے سوتے ہیں. صبح کتنے بجے جاگتے ہو؟ 4. ماشاءاللہ. صبح کی نماز کے ٹائم؟ جی. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. یہ ناظرین یہیں پہ ان کی جو ہے وہ ساز و سامان رکھنے کے لیے موجود ہے الماریاں. یہاں پہ یہ جو سامان بیٹا یہ جو مکمل سیٹ کر کے رکھا ہوا یہ کون رکھتا ہے؟ یہ ہم خود رکھتے ہیں. آپ یہ جو چھوٹے بچے ہیں ان کا کون رکھتا ہے؟ یہ ان کو ایک دفعہ دکھا دیتے ہیں پھر یہ خود ہی رکھتے ہیں. اچھا خود بخود رکھ دیتے ہیں. جی. ویری گڈ. اور صبح جب اٹھتے ہو تو وہ کیا روٹین ہوتی ہے, کس طرح تیار ہوتے ہیں؟ صبح اٹھتے ہیں سب سے پہلے کار سب اٹھاتے ہیں, پھر ہم جاتے ہیں وضو کے لیے. بچے وضو کر کے نماز کے لیے آتے ہیں, پھر نماز پڑھ کے ہم قرآن کی تعلیم لیتے ہیں. ماشاءاللہ. اس کے وہ بعد ساتھ ساتھ ہمارے ناظرین کو دکھائیں ذرا, صبح آپ جب باہر جاتے ہیں وضو کرتے ہیں اور نماز وغیرہ کہاں پڑھتے ہیں, آئیں ہمارے ساتھ. یہاں بچے صبح اٹھ کے وضو کرتے ہیں. جی. تو ادھر 2 واش روم ہے جو بچوں کے لیے, تیسرا وہ سر لوگ کے لیے ہوتا ہے. تو ادھر ایک اسٹار روم بھی ہے جہاں قاری صاحب اور ایک اور انکل رہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو صبح پھر نماز ادا ہوتی ہے یہاں پہ؟ جی وہ اندر ہال میں ہوتی ہے. وہ نماز کون پڑھاتا ہے یہاں پہ؟ قاری صاحب. کتنے بجے نماز ادا ہوتی ہے؟ 4:30 پہ.
माशाल्लाह, देखा नाज़रीन, सब बच्चों को यहाँ पे जो है बाजमात नमाज का भी एहतमाम किया जाता है। उसके बाद नमाज के बाद फिर क्या रूटीन है बेटा? कुरान की क्लास लेते हैं कुरान की क्लास लेते हैं, कितनी देर के लिए? 6:30 बजे तक। आप कौन सा कुरान की क्लास ले रहे हैं, हिफ्ज कर रहे हैं या नादरा? नाजरा। नाजरा, ठीक हो गया। उसके बाद फिर आप क्या करते हैं बेटा? उसके बाद हमारी पीटी होती है, अच्छा, वो कितनी देर की? वो 20-30 मिनट की होती है। वो कहाँ पे होती है पीटी आपकी? बाहर हमारी पहले दौड़ लगाते हैं, फिर अंदर आके एक्सरसाइज करवाते हैं हमें। ठीक हो गया। उसके बाद फिर क्या रूटीन है? नाश्ता किस वक्त मिलता है? नाश्ता पीटी के फौरन बाद मिल जाते हैं। क्या नाश्ता मिलता है? नाश्ता चाय और पराठा होता है, और इतवार को हमें अंडा मिलता है। जी, ठीक हो गया। और उसके बाद फिर क्या रूटीन है स्कूल की? अपने स्कूल के कपड़े पहनते हैं, उसके बाद अच्छा, स्कूल के कपड़े उन्हें कौन पहनाता है? वो खुद पहनते हैं। अच्छा, और उनके कपड़े धोता कौन है? वो आंटी लोग धो देती है। अच्छा, वो यहाँ पे बकायदा मौजूद है जो सबके कपड़े धोते हैं? जी। अच्छा, उसके बाद ये आपके जो बालों की कटिंग है, ये सारी चीजें ये कहाँ से मुमकिन होती वो है? हेयर कटिंग वाला बार्बर मंगवाते हैं। अच्छा, सबके लिए? जी एक दिन के लिए वो आ जाता है, सबकी कटिंग कर देता है? जी। दैट्स वेरी नाइस जी। नाजरीन, हमारे साथ इस इदारे में तालीम हासिल करने वाला एक छोटा नन्हा मुन्ना शहजादा मौजूद है। इससे जानते हैं कि ये कब यहाँ पे आया था और क्या क्या यहाँ पे ये तालीम हासिल कर रहा है। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। माशाल्लाह जी, क्या नाम है बेटा आपका? अब्दुल मुईद। अब्दुल मुईद, आपका किस इलाके से ताल्लुक है, चकवाल से या किसी गाँव से? चकवाल। चकवाल से। अच्छा, ये बताएं कितना अर्सा हो गया आपको यहाँ पे तालीम हासिल करते हुए? दूसरा साल। दूसरा साल है। तो आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? किस में? क्लास 3 में। माशाल्लाह जी, क्लास 3 में ये बच्चा माशाल्लाह पढ़ रहा है जी। और ये बताएं कि आपको यहाँ पे क्या क्या चीज जो है खेल पसंद है, क्या क्या आपको खाना पसंद है, इस बारे में हमारे नाज़रीन को बताइएगा जरा। मुझे क्रिकेट खेलना पसंद है। क्रिकेट आप खेलते हैं? जी और ये बताएं, आप कुरान पाक की तालीम भी हासिल कर रहे हैं? जी। अच्छा, खाने में क्या क्या पसंद है आपको? काम। मुर्गी शुर्गी खाते हैं? जी अच्छा, और सुनाएं, और आप अपने वालिदैन को भी मिलने के लिए जाते हैं? जी। आपके वालिदैन हैं? अम्मी। माशाल्लाह, अल्लाह पाक उन्हें सेहत दे जी। इनकी वालदा मौजूद है। और गांव में आप कब जाते हैं, कितने दिनों के बाद? महीने बाद। गुड हो गया। और स्कूल यहाँ पे आपको कैसा लगता है? बहुत अच्छा। आपको यहाँ के जो टीचर्स हैं वो कैसे लगते हैं? अच्छा। सही आपको पढ़ाते हैं? जी। मैंने सुना है आपको मारते भी हैं। नहीं। प्यार मोहब्बत से पढ़ाते हैं? जी। चले जी, माशाल्लाह, वेरी गुड, अल्लाह आपको सलामत रखे जी। कभी ये यहाँ पे क्या क्या मतलब खेलते हैं ये? जी, छोटे बच्चों के लिए लूडो है, वो छोटा बैट है। और है। बड़े बच्चे इधर खेल लेते हैं रैकेट और वो दूसरा बंदा। मतलब यहीं पे सारी एक्टिविटी हो जाती है आपकी? इतवार वाले दिन हम बाहर जाते हैं ग्राउंड में। अच्छा, ग्राउंड में जाके सारे जाके खेलते हैं? जी। और एक दूसरे का ख्याल कैसे रखा जाता है? कि जिस बच्चे को चोट लगती है उसका मरहम कर देते हैं, इधर आके पट्टी लगा देते हैं उसको। नहीं, जब आप लोग बाहर खेल रहे होते हैं, आप सब चुनके होते हैं, 22 बच्चे होते हैं, तो उनमें से एक दूसरे का ख्याल कैसे रखा जाता है कि कितने बच्चे यहाँ मौजूद हैं, किसी को कुछ हो ना जाए? वो 1 2 5 जब बच्चे उनकी जिम्मेदारी के लिए होते हैं कि एक बच्चा कहीं जाए तो उसके एक साथ जाए। ठीक हो गया। मतलब 5 बच्चों ने इकट्ठे जाना है? नहीं, 5 बच्चे होते हैं जो हर बच्चे का देखभाल कर, मतलब जिसमें आप भी शामिल होते हैं? जी, बड़े शामिल होते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ जो है परवरिश स्कूल सिस्टम के डायरेक्टर मौजूद हैं। इनसे इस इदारे के बारे में जानते हैं कि इस मुश्किल दौर के अंदर ये ऐसा इदारा है कि जो मसीहा का किरदार अदा कर रहा है, ये कैसे मुमकिन हुआ है, इस बारे में हमें बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं कैप्टन रिटायर्ड गुलाम शबीर मिनास, डायरेक्टर पर स्कूल सिस्टम मास्टर। ये राशिद मिनास साहब का घर है जहाँ पे हम बैठे हैं। और ये पहले ही यतीम थे, जिनके वालिद साहब इस दुनिया से चले गए थे, इस दुनिया वाले से कबल के। और हम भी छोटे थे जब हमारे वालिद साहब इस दुनिया से चले गए। तो हमने चूँकि इस माहौल और यतीमी को बड़े करीब से देखा है, और हमें ये एहसास था कि इन बच्चों पे काम करने की ज़रूरत है, नंबर 1। और नंबर 2, चकवाल में चूँकि इस तरह का कोई इदारा था नहीं जो बच्चों पे काम कर रहा था, तो इसलिए हमने ये इस सफ़र का आगाज़ किया। अच्छा, दूसरा सर हमें ये बताएं कि ये जो बच्चे होते हैं यतीम, इन तक आपकी कैसे रसाई होती है और किस तरीके से आप जो है इनको अपने हॉस्टल में लेकर आते हैं, आपको कैसे पता चलता है? हमने तकरीबन 3.5 साल कबल इस प्रोजेक्ट काम शुरू किया था। 1.5 साल अपना वर्कआउट मुकम्मल किया, और 2 साल से अल्हम्दुलिल्लाह प्रशासन हमारे पास जो बच्चे हैं ना वो यहाँ मौजूद हैं। पहला बैच हमने जो लिया था 10 बच्चों का। हमारा तरीक़ाकार ये है कि हम एक तो अपने इदारे को सोशलाइज़ करते हैं, आप जैसे साफ़ी भाइयों के तवज्जुह से और मुख्तलिफ पेजेस से। फिर जो यूनियन कौंसिल के चेयरमैन होते हैं, नंबरदार होते हैं, सेक्रेटरी साहबान होते हैं, उनके साथ हम रब्ता अपना इस्टेब्लिश करते हैं। फेज़ 1 में चूँकि हमने चकवाल को फोकस किया, और मतलब चकवाल की तमाम यूनियन कौंसिल और कस्बजात में हमारा कोई ना कोई बिल वास्ता या बिला वास्ता रहत मौजूद है, तो हम अपनी प्री रिक्विजिट उनके साथ शेयर करते हैं। फिर वो इलाके से हमें बच्चे इस तरह के उठा के हमारे पास लेके आते हैं हमें, और फिर हम उनकी डॉक्यूमेंटेशन वेरीफाई करवा के वो सारा उस हिसाब से काम को लेके
اس وقت ہمارے پاس تلگنگ شہر اور اس کے گردنواں کے بچے موجود ہیں، چوہا صدر شاہ کے بچے موجود ہیں، اور چکوال شہر کے بچے موجود ہیں، اور چکوال شہر کے سراؤنڈنگ بیسک اس وقت تک جو 22 بچے ہماری یہ سارے ضلع چکوال سے ریلیٹڈ. ٹھیک ہو گیا. یہ بتائیں کیونکہ جب اسکولوں میں چھٹیاں آ جاتی ہیں تو بچے اپنے اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں، آپ کے پاس ایسے بھی بچے ہوں گے کہ جن کا پیچھے کوئی مطلب ہے کہ والی وارث نہیں ہوگا یا ان کے پیرنٹس نہیں ہوں گے، ان بچوں کا پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ اس ضمن میں رائی صاحب کچھ بچے واقعتاً گھروں کو نہیں جا سکتے ہیں، ان کو پیچھے کوئی نہیں ہے. پھر ہم نے اپنے طور پہ ڈسیزن کیے ہوئے ہیں، رائی صاحب ہیں، خواجہ عبداللہ صاحب ہیں اور میں ہوں، تو جو بچے رہ جاتے ہیں وہ ہم ان کو چھٹیوں میں اپنے گھروں میں لے جاتے ہیں. دوسرا، ہر 15 دن بعد ہمارا کال ڈے ہوتا ہے، ایک بچوں کے گھروں سے کالیں آتی ہیں. اس وقت بھی کچھ بچوں کی کال نہیں آتی، ان کو بھی پھر ہم نے اپنے بچے بانٹے ہوئے ہیں. ان تینوں گھروں سے ہماری جو اہلیاں ہیں یا ہماری فیملی ہے وہ ان کو کال کر کے جو ہے اس وقت ان کی خیر خیریت لے لیتی ہے. اچھا، جس جگہ پہ ہم بیٹھے ہیں یہ بتایا آپ نے کہ ان کا گھر ہے، ذاتی رہائش گاہ ہے، وہ کیسے اس گھر کو چھوڑ کے چلے گئے اور وہ کہاں پہ رہتے ہیں؟ اس میں یہ تھا کہ ہمارے دل میں یہ تڑپ اور خواہش تھی کہ بچوں پہ کام کیا جائے، لیکن چونکہ وسائل کا ایک چیلنج درپیش تھا، ایک مسئلہ تھا، تو جب ہم آپ نے آپس میں گفت و شنید کی کہ کام بڑا اچھا ہے، اس کو کرنا چاہیے، وقت کی ضرورت ہے، یہ قوم کا مستقبل ہے جو ایسے رول رہا ہے، تو بھئی اب کام کیسے شروع کریں، وسائل تو ہیں نہیں. تو اس پہ پھر اللہ راشد صاحب اور ان کی اہلیہ کو جزائے خیر دے کے انہوں نے 1 اسٹیپ لیا اور انہوں نے کہا جی کہ ہم اپنے گھر کو ویکیٹ کرتے ہیں، ہم چکوال رینٹ پہ چلے جاتے ہیں اور انیشیل سٹیج پہ آپ ہمارے گھر سے شروع کریں. تو انہی کے گھر کو ہم نے رینویٹ کیا اور آج ہاسٹل شیپ میں آپ کے پاس موجود ہے اور اس وقت 22 بچے جو ہیں اس گھر میں. اچھا سر، ان بچوں کی قابلیت کے بارے میں بتائیں، کیونکہ یہ گھروں سے ان کے والدین نہیں ہوتے تو ان کو بڑے فرق لگے ہوئے ہوتے ہیں. ان کی جو صلاحیت ہے اس کے بارے میں بتائیے گا کہ کیا یہ بچے آپ کی بات کو یا کوئی بھی آپ انہیں پڑھائی ہو، چاہے تعلیم ہو یا قرآن پاک کی تعلیم ہو، جلدی پک کر لیتے ہیں یا اس میں مشکل کا جو سامنا کرنا پڑتا ہے؟ یہ جو آپ کا سوال ہے یہ خدشہ ہمیں بھی تھا جب ہم نے بچوں کو پہلا بیچ دیا تھا کہ یہ بچوں کو کیونکہ بیک گراؤنڈ کمزور ہے تو یہ پتہ نہیں کس انوائرمنٹ سے اٹھ گئے ہیں، پک کر پائیں گے یا نہیں. لیکن الحمدللہ ہمیں بڑی خوشگوار ہے رسوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ بچے بڑے ماشاءاللہ ان کا ذہن ہے اور بڑی جلدی چیزوں کو پک کرتے ہیں. ہمارے پہلے بیچ میں 4 بچے اسکول گوئنگ نہیں تھے جو آئے تھے، لیکن انہوں نے اتنا جلدی کیا کہ 1 سال میں ہمیں انہیں 2 کلاس اسکپ کرانی پڑی. اس وقت ہمارے 7 بچے جو ہیں وہ پراکٹر ہیں اسکول میں. تو الحمدللہ ان کی ذہنی صلاحیتیں بہت اچھی ہیں، بس صرف ان کو پالش اور اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. وہ ہماری ٹیم اس پہ کام کر رہی ہے. اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ بہت جلد یہ بچے آپ کسی مقام پہ کھڑے نظر آئیں گے. مطلب گار فاؤنڈیشن کے مختلف شعبہ جات ہیں جن میں سے ایک یہ آرفنیج ہوم ہے جو پرورش کے نام سے ہے. یہاں پہ پرائیویٹ اسکول ہمارا اپنا ہے قوم انگلش میڈیم اسکول. یہ بچوں کی ہاسٹلیں گئے، لیب یہاں پہ ہے، ٹیوٹر یہاں پہ ہے، مفتی صاحب یہاں پہ ہے، قرآن کی تعلیم بچے. باقی جو ہے نا یہ بچے اسکول میں ان کو اسکول میں لے کے جاتی ہے، انگلش میڈیم اسکول ہے وہاں پہ یہ پڑھتے ہیں اور واپس آ جاتے ہیں. اچھا سر، ہمیں بتائیں بچوں کی کیا سرگرمیاں یہاں پہ صبح سے شام تک وہ کیا کرتے ہیں؟ بچوں کا پراپر ایک ہم نے ٹائم ٹیبل بنائے ہوئے، ایک اسکیجول ہے. صبح جب یہ نماز کے لیے مفتی صاحب ان کو اٹھاتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، اس کے بعد قرآن کی 1 گھنٹے کی کلاس ہوتی ہے. کچھ بچے حفظ کر رہے ہیں، باقی نادرہ پڑھ رہے ہیں. اس کے بعد ان کا 25 منٹ کا پی ٹی سیشن ہوتا ہے، یہ پی ٹی کرتے ہیں. اس کے بعد ناشتے پہ چلے جاتے ہیں اور ناشتے کے بعد یہ اسکول چلے جاتے ہیں، تیار ہو کے وین آ جاتی ہے. اسکول سے آ کے کھانا کھاتے ہیں، زور ادا کرتے ہیں، 1 گھنٹے کا ان کا بریک ہوتا ہے اور اس کے بعد ٹیوٹرز آ جاتی ہیں. 3 گھنٹے یہاں پہ ٹیوٹرز انہیں پڑھاتی ہیں. اس کے بعد کمپیوٹر لیب والی ٹیچر آ جاتی ہیں، ان کو کمپیوٹر سکھاتی ہیں 1 گھنٹہ. اور پھر مغرب سے، آج کل دن چھوٹے ہیں تو مغرب سے آدھا پونا گھنٹہ پہلے جب یہ فری ہوتے ہیں تو وہ گیم ٹائم ہوتا ہے ان کا. وہ ہمارے پی ٹی ہیں وہ ان کو لے کے گیم پہ چلے جاتے ہیں، ان سے مختلف گیمز کرواتے ہیں. مغرب کے بعد یہ دوبارہ مغرب کی نماز کے بعد ان کی قرآن کی کلاس ہو جاتی ہے. عشاء تک کی قرآن کی کلاس کرتے ہیں اور اس کے بعد کھانا کھاتے ہیں. عشاء کی نماز کے بعد ان کا ٹی وی ٹائم ہوتا ہے. 9 بجے ہمارا لائٹ آف کا ٹائم ہے، 9 بجے یہ اپنے کمروں میں جا کے سو جاتے ہیں. ٹھیک ہو. اچھا یہ ہمیں بتائیں کہ آپ کے ادارے کے ساتھ آپ نے جو اپنی باڈی ٹیم بنائی ہے، کتنے ڈائریکٹرز جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں اس وقت؟ ہمارے مددگار فاؤنڈیشن کی ایک گورننگ باڈی ہے جس میں خواجہ عبداللہ صاحب ہیں، رائش صاحب ہیں، میں ہوں، اور اس کے علاوہ ہماری ایک آفس ٹیم ہے جو چکوال پولیس ڈاؤن ٹاؤن میں ہمارا آفس ہے، وہاں پہ بیٹھتے ہیں. اور 5 ڈائریکٹرز ہیں مختلف شعبہ جات میں، جس طرح بلڈ ڈونیشن ہے، جاب پورٹل ہے، آسان نکاح سکیم ہے، جرنل ایڈ ہے، موبائل کچن ہے. تو یہ سارے اپنے اپنے ڈائریکٹرز ہیں ان شعبہ جات کے اور ان کی نیچے اپنی اپنی ٹیم ہے، یہ اپنے اپنے شعبہ جات ہیں. سر ہمیں بتائیے گا کہ آج سے 10-15 سال کے بعد یہ جو آپ کے بچے ہیں ماشاءاللہ، ان کو آپ کہاں پہ دیکھتے ہیں؟ ہم جی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور آپ جیسے بھائیوں کی نیک خواہشات کے تحت ہم سمجھ رہے ہیں کہ آج
سے آج کے بعد 10 سے 15 سالوں کے بعد ہم ان بچوں کو جو ملک کی کلیدی چیئرمین پہ دیکھ رہے ہیں، کلیدی عہدوں پہ دیکھ رہے ہیں، ہمارا ایم یہی ہے انشاءاللہ۔ اور ہم یہ چاہ رہے ہیں چونکہ ہم یہاں پہ جو کام کر رہے ہیں یا جو 12 کنال اراضی ہم نے دی ہے یا وہاں پہ جو ادارہ بن رہا ہے، یہ کسی کی وراثت نہیں ہوگا، یہ ہمارا ہم نے اپنے ایفیڈیوٹ میں لکھ دیا، ہمارے خاندان اس کے وارث نہیں ہوں گے، بلکہ یہی بچے کل بڑے ہو کے اچھے عہدوں پہ جائیں گے، ویل سیٹل ہوں گے، اور یہی بچے یہ ادارے بھی چلائیں گے اور اس جیسے اور ادارے بھی انشاءاللہ بنائیں گے۔ ٹھیک ہوگا۔ اچھا سر، ہمارے معاشرے میں بہت سے ایسے اہل ثروت حضرات ہیں جو کہ لوگوں کی جو ہے مدد امداد بھی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ان کے لیے اپنا کیا جو ہے پیغام دیں گے کہ وہ کس طریقے سے آپ کے ساتھ اس کار خیر میں شامل ہو سکیں؟ بالکل ایسا ہی ہے، یہ چونکہ ایک میجر پروجیکٹ ہے، یہ 22 بچوں کے جو ہمارے ماہانہ ایکسپنسز ہیں، یہ کوئی 4-1 لاکھ ماہانہ ہمارا ان کا جو ہے نا راشن اور فیس اور وہ ساری اس مد میں جو ہے لگ جاتے ہیں۔ دوسرا ہمارا فیز 2 کنسٹرکشن چل رہا ہے، تو ظاہر ہے اہل ثروت کے تعاون سے ہی یہ ممکن ہے۔ تو اس میں ہمارا ایک اکاؤنٹ نمبر ہے پرورش کا، اس میں لوگ ڈونیٹ کر سکتے ہیں یا ایزی پیسہ اکاؤنٹ ہے، لیکن ہم ریکویسٹ یہ کرتے ہیں کہ آپ ایک بار آئیں، ادارہ وزٹ کریں فزیکلی، یہاں آ کے دیکھیں، اگر آپ مطمئن ہیں تو پھر ہمارے ساتھ ضرور تعاون کریں، اس میں ہم اکاؤنٹ نمبر اور وہ چیزیں شیئر کر دیتے ہیں۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ۔ تھینک یو ویری مچ۔